اسلام علیکم، آپ دیکھ رہے سندھ بول نیوز میں ہو تبسم ناز. آج کی اہم نیوز خبر شامل کرتے ہیں. گھارو سٹی سے دو دو مل مہیشوری نمائندہ سندھ بول نیوز. پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی عہدیدار سابقہ ایم این اے سیکرٹری ریکارڈ و واقعات ڈاکٹر عبدالواحد سمرو نے 9 مئی کے حوالے سے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا ہے، میں ڈاکٹر عبدالواحد سمرو پاکستان پیپلز پارٹی کا صوبائی عہدیدار ہوں، سیکرٹری ریکارڈ ایونٹس اور ایکس ایم این اے بھی ہوں. آج 9 مئی ہے، پچھلے سال جو 9 مئی پہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ہماری فوجی تنصیبات پہ کور کمانڈر لاہور کے گھر پہ، قائد اعظم محمد جناح کے گھر پہ اور فوجی گاڑیاں فوجی تنصیبات پہ جو حملے ہوئے تھے ان کی مذمت کرتا ہوں اور اعلی عدلیہ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ملک کے آئین اور قانون کے مطابق اس معاملے میں جو بھی ملوث ہیں ان کو کڑی سزا دی جائے. آئین کا اور انصاف کا یہ تقاضا ہے کہ یہ مجرم بچ نہ جائیں اور آئندہ آنے والی نسلوں کو بھی یہ پتا چل جائے کہ جس نے بھی ایسی حرکت کی ہمارے قانون اور آئین کے تحت وہ سزا کے مستحق ہے. تو کسی کو بھی آئندہ جرت نہ ہو. میں ایک بار پھر اس واقعے کی جو پچھلے سال ہوا تھا مذمت کرتا ہوں.